ساجد حمید کا شعر ہے، بظاہر تو بہت بکھرا ہوا ہوں، بظاہر تو بہت بکھرا ہوا ہوں، میرے اندر مگر ٹوٹا نہیں کچھ، میرے اندر مگر ٹوٹا نہیں کچھ، بظاہر تو بہت بکھرا ہوا ہوں، میرے اندر مگر ٹوٹا نہیں کچھ، اپیرنٹلی آئی ایم اسکیٹرڈ اسکیٹرڈ اوور بٹ نتھنگ از بروکن انسائڈ می، اپیرنٹلی آئی ایم اسکیٹرڈ اوور بٹ نتھنگ از بروکن انسائڈ می، بظاہر تو بہت بکھرا ہوا ہوں، میرے اندر مگر ٹوٹا نہیں کچھ، بظاہر تو بہت بکھرا ہوا ہوں، میرے اندر مگر ٹوٹا نہیں کچھ۔